बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि फिरौन की लाश पर हर साल चूहे क्यों छोड़े जाते हैं और क्या फिरौन के बाल और नाखून अब भी बढ़ते हैं। फिरौन की लाश कब और कैसे और कहां से मिली। फिरौन का पासपोर्ट कब और क्यों बनाया गया। क्या ये सही है कि फिरौन की लाश मिस्र के एक म्यूजियम में रखी हुई है और क्या वो अब भी लाश है या मम्मी है। और क्या अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि उसकी लाश क़यामत तक रखी जाएगी। इन सब के बारे में ईसाई और यहूदी क्या सोच रखते हैं और मुसलमान क्या सोच रखते हैं। दोस्तों, यही हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक होगा और आज हम आपको फिरौन के दरियाए नील में डूबकर मरने और उसकी लाश के बारे में हैरान कर देने वाले हकीकत बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्यारे दोस्तों, साल 1891 से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौन की लाश का क्या हुआ था और उसकी बची खुची चीजें कहाँ हैं, कहीं है भी या नहीं। दोस्तों, सभी आसमानी किताबों में इस वाक़ये का जिक्र डिटेल के साथ मिलता है कि अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ एक फिरौन पानी में डूबकर अपनी फौज समेत मर गया था, जबकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुजरने का रास्ता दे दिया था। मगर उसके बाद उसका क्या हुआ था, इस बारे में किसी भी किताब में नहीं लिखा हुआ है। मगर कुरान मजीद फुरकान हमीद में उसके अंजाम के बारे में एक बहुत ही अजीब बात लिखी हुई है जिसकी किसी को समझ नहीं थी। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की सूरह यूनुस की आयत नंबर 92 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा है, सो आज तक सिर्फ तेरी लाश को निजात देंगे ताकि तू उनके लिए निशाने इबरत हो जो तेरे बाद हैं। और हकीकत यह है कि बहुत से आदमी हमारी निशानियों से गाफिल है। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या आज से 3500 साल पहले पेश आया था। फिरौन के डूबकर मरने के बाद समुंदर ने उसकी लाश को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान न मिला। मिस्रियों में से एक शख्स ने समुंदर के किनारे पर खड़ी फिरौन की लाश पहचान कर दरबार के लोगों को बताया। फिरौन की लाश को महल पहुंचाया गया और दरबार के लोगों ने उस पर वो मसाले लगाए जिससे लाश सड़ने से महफूज रहती है। चुनांचे उन्होंने वो मसाला लगाकर उसे पूरी शानो एहतराम के साथ ताबूत में रखकर महफूज कर दिया। मगर मसाला लगाते वक्त उनसे एक गलती हो गई थी। फिरौन क्योंकि समुंदर में डूबकर मरा था और मरने के बाद कुछ वक्त तक पानी में रहने की वजह से उसके जिस्म पर समुद्री नमक की एक तह जमी रह गई थी और मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमक की उस तह को साफ किए बगैर ही उस पर मसाले लगा दिए। वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि फिरौन की मसाला लगी हुई लाश भी जमीन के नीचे गुम हो गई। उसका नाम सिर्फ किताबों और उसकी बनाई हुई चीजें लोगों के जहन में रह गई। इस वाक़ये के लगभग 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब कुरान मजीद में फिरौनियों के किस्से बड़ी डिटेल के साथ बयान किए गए थे और उसी सिलसिले में उस फिरौन का जिस्म महफूज रखने के बारे में आयात भी नाजिल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब ईमान वालों का पक्का यकीन तो था, मगर वो समझने से नाकाम थे कि उस खुदाई का दावा करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई है और कैसे उसे इबरत का निशान बनाया जाएगा। प्यारे दोस्तों, साल 1871 में मिस्र के एक शहर अलगोर्निया से ताल्लुक रखने वाले गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फिरौन की मसाला लगी लाश की तरफ जाने वाले खुफिया रास्ते का पता चल गया। दोस्तों, अहमद अब्दुल रसूल चीजें चोरी करके बेचा करता था। एक दिन वो दरियाए नील के किनारे के करीब तबीसा की जगह पर चोरी के सिलसिले में घूम रहा था। जब उसने खुदाई शुरू की तो उसे एक खुफिया रास्ते का पता चला। उसी बीच उसे कुछ लोगों ने पकड़ लिया और उसको पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब लगातार खुदाई की गई तो साल 1891 को दूसरी मम्मियों के साथ उसी डूबने वाले फिरौन की लाश भी मिल गई। उसके कफन पर सीने की जगह पर उसका नाम बतौर डिटेल लिखा हुआ था। उन मम्मियों को माहिर लोग काहिरा ले गए। जब उन मम्मियों का डिटेल के साथ जांच पड़ताल किया गया तो फिरौन वाली मम्मी पर जमी नमक की तह से साबित हो गया कि
کہ یہ وہی فرعون ہے جسے اللہ رب العزت نے پانی میں ڈبا کر برا انجام دیا تھا۔ پیارے دوستو، یہ بہت بڑا واقعہ تھا اور اس کے ثبوت کی کھوج میں دنیا بھر کے ماہرین اور سائنٹسٹ مصر کی طرف جانے لگے۔ الگ الگ سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے ثابت کر دیا کہ دوسری سب لاشوں کے مقابلے میں صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمک کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اسی ثبوت کے بعد اسے فرعون کی لاش بتا کر میوزیم میں رکھ دیا گیا۔ سال 1982 میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو ریکویسٹ کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے تاکہ سائنس کے ذریعے سے اس کی موت کی وجہ بھی پتہ چل جائے۔ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا اور اس کے لیے فرعون کی ممی یعنی اس کی لاش کا پاسپورٹ بنایا گیا، کیونکہ فرانس کے اندر جانے کے لیے اس وقت لاش کا بھی پاسپورٹ بنوانا ضروری تھا۔ پیارے دوستو، کہا جاتا ہے کہ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس زمانے کے فرانسیسی صدر، خود حکومت کے جتنے بھی بڑے بڑے لوگ تھے، تمام لوگ اور فوج کے آفیسروں کے ساتھ ویلکم یعنی کہ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی بڑے زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجیوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی کمانڈری ڈاکٹر مورس نے کی۔ مائکروسکوپ کے ذریعے ممی کے تمام انگوں کی باریکی سے جانچ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندر کی دھول، نمک وغیرہ ابھی تک موجود ہے اور اس کا گوشت ہر روز تازہ ہوتا ہے اور بڑھتا رہتا ہے، اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ پیارے دوستو، ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیران کن بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں اور بھی جاننے کی کوشش کی تو اسے پتا چلا کہ اس بادشاہ کی موت کے بارے میں مسلمانوں کے پیغمبر حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب قرآن مجید میں ڈیٹیل کے ساتھ درج ہے۔ اسے معلوم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامک دیش ہے۔ ریسرچ کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنٹسٹ تھا۔ اس نے اس معاملے میں مصر کے ایک سائنٹسٹ سے ملاقات کی تو اس سائنٹسٹ نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیت نمبر 90 کا اور 92 کا ترجمہ لفظ با لفظ سنایا۔ فرعون کی خدائی کا دعویٰ، اس کی پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کے اوپر مسالے لگانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک طرف تھا اور بہت کلیئر تھا۔ پیارے دوستو، یہ اللہ رب العزت کی شان مقام اور مرتبہ ہے، اور اس نے فرعون جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور اس پروردگار عالم کے مقابلے میں آیا، اس کی لاش کو قیامت تک نشان عبرت بنا دیا گیا۔ فرعون وہ اکیلا شخص ہے جس کی لاش پر گوشت تر و تازہ لگتا ہے اور لگتا ہے کہ ابھی کسی نے اس کو سلایا ہو۔ اس کے بال اور ناخن بڑھتے ہیں، بلکہ اس کی لاش پر گوشت بھی بڑھتا ہے اور بڑھتا رہتا ہے۔ ہر سال 15 مارچ کو اسی میوزیم میں چوہے رکھے ہوئے ہیں جو اس کے اوپر چھوڑے جاتے ہیں اور وہ اس کا بڑا ہوا گوشت کھا جاتے ہیں اور پھر اس کی ڈریسنگ کی جاتی ہے اور پھر اس کو دوبارہ شیشے کے اندر رکھا جاتا ہے۔ میرے دوستو، فرعون کی لاش کے بال، آنکھیں بالکل صحیح ہے، ہر چیز بالکل صحیح سلامت ہے۔ وہ لگتا نہیں کہ یہ 3500 سال پرانی ممی ہے۔ ممی اور لاش میں فرق ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ یہ نئی اور تازہ لاش ہے۔ پیارے دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے آقا حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بیچ 2000 سال کا فرق ہے۔ ایک بار موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اے پروردگار عالم، تو فرعون کو اتنی مہلت کیوں دے رہا ہے؟ وہ تو کہتا ہے کہ میں خدا ہوں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ انسان اپنے لوگوں میں انصاف کرتا تھا، اس لیے اس کو میں مہلت دیتا رہا۔ جب اس نے ظلم کیا تو پھر پکڑا۔ میرے دوستو، فرعون کی لاش کے حوالے سے عیسائی اور یہودی یہ سوچ رکھتے ہیں کہ فرعون پانی میں ڈوب کر نہیں مرا تھا، بلکہ وہ اس وقت بچ گیا تھا اور بعد میں بیمار ہو کر مرا تھا۔ اور قرآن مجید میں آیت بیانات کے مطابق مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فرعون کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی میں ڈبایا تھا اور قیامت تک اس کی لاش کو نشان عبرت بنا دیا۔ میرے دوستو، فرعون کی ممی نہیں بلکہ لاش ہے۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی کہ انٹرنیٹ کے کلپ
پر، اخبار پر، ٹی وی چینلز پر اور میوزیم میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے سوکھی لکڑی کی طرح موجود ہے۔ ڈاکٹر موریس نے آیت کا ترجمہ سنا تو اس وقت پکار اٹھا کہ اللہ تبارک و تعالی سچا ہے، اس کا قرآن سچا ہے اور اللہ کے نبی امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سچے ہیں۔ اس نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ میرے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔